ریاست تلنگانہ کے مختلف دفاتر میں اردو مترجمین کے تقررات کرنے کا اعلان تلنگانہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے اسمبلی سیشن میں کیا ہے۔ اسی کے مد نظر ریاست کے مختلف مقامات پر اردو صحافیوں کی جانب سے جشن منایا جا رہا ہے تو کہیں مسرت سے سرشار ہو کر آتش بازی بھی کی گئی۔ تلنگانہ کے اردو داں طبقے میں بھی مسرت کی لہر دیکھی جا رہی ہے۔ طویل عرصے سے اردو داں طبقے کی جانب سے گورنمنٹ آفیسز میں اردو ٹرانسلیٹرز کے تقررات کا مطالبہ کیا گیا۔ سابقہ دور حکومت میں بھی کئی ایک مرتبہ مختلف اضلاع سے نمائندگی کی گئی جو بے فیض ثابت رہی۔ حال ہی میں قائم کردہ تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین کی جانب سے نمائندگی کرتے ہوئے اردو کو جائز مقام دینے کے علاوہ اردو ٹرانسلیٹرز کے تقررات کا مطالبہ کیا گیا تھا جو ثمرآور ثابت ہوا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا حقیقت میں 60 دنوں کے اندر اردو ٹرانسلیٹرز کا تقرر حکومت کرے گی یا پھر صرف اعلان ہی بن کر رہ جائے گا۔ آج اسمبلی میں جو اعلان کیا کہ ریاست تلنگانہ میں اردو زبان کی ترقی کے لیے 66 مترجمین ٹرانسلیٹرز کا تقرر کیا جائے گا، اس کا ہم تہہ دل سے خیر مقدم کرتے ہیں، اور ہم تمام اردو داں طبقے کی جانب سے خصوصی طور پر تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین کامرگی ڈسٹرکٹ کی جانب سے ان سے تہہ دل سے اظہار تشکر کرتے ہیں۔ شکریہ۔ محمود علی صاحب کا اور ایم ایل سی فاروق حسین صاحب، ایم ایل سی فروز الدین صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، اور شرینواس گوڑ صاحب محبوب نگر ایم ایل اے ہیں، ان کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں، کیونکہ 66 ہر کلکٹر آفس میں ٹرانسلیٹروں کو ٹرانسلیٹرس کا تقرر کیا ہے، اس کے لیے ہم تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔